अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम वक़ार याकूब है और आप देख रहे हैं अबान व्लॉग। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक जल्द अज जल्द पहुंचे। सब खूबियां अल्लाह ताला के लिए हैं जिसने दिलों को पाक और मुनव्वर किया, सितारों को रोशनी दी, हवाओं को मुसख्खर किया, बादलों को फैलाया, फिर इनको बरसा दिया, बागात में बारिश भेजकर दरख्तों को ज़िंदगी बख्शी, फलों को पैदा किया। इसने इबादत के दिनों को दीगर तमाम औक़ात पर फजीलत दी, खैरात और बरक़ात के हुसूल को आसान फरमा दिया और माह रमज़ान को तमाम महीनों पर शर्फ बख्शा और इसकी रातों को फजीलत अता फरमाई और इस महीने को शब क़द्र के ज़रिए मुमताज़ फरमा दिया जो 1000 महीनों यानी 83 साल और 4 माह से बेहतर है। अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने इसको शब क़द्र में उतारा। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने लोहे महफूज से बैतुल इज़्ज़त की तरफ एक ही दफ़ा पूरा कुरान करीम माह रमज़ान शब क़द्र में नाज़िल फरमाया और मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि बैतुल इज़्ज़त आसमान दुनिया में है। दोस्तों, लैलतुल क़द्र कहने की 5 वजूहात हैं। नंबर 1, क़द्र का माना अज़मत है और चूँकि ये रात भी अज़मत वाली है इसलिए इसे लैलतुल क़द्र कहा जाता है। नंबर 2, क़द्र का माना तंगी है, चूँकि इस रात ज़मीन अपनी वुसअत के बावजूद फ़रिश्तों की कसरत की वजह से तंग हो जाती है, इसलिए इसे लैलतुल क़द्र कहा जाता है। नंबर 3, क़द्र का माना हुक्म है, चूँकि इस रात अशिया के मुतालिक इनकी हकीकतों के मुताबिक फ़ैसले किए जाते हैं, इसलिए इसे लैलतुल क़द्र कहा जाता है। और नंबर 4, क़द्र का माना इज़्ज़त है, यानी जिसकी कोई क़द्र व कीमत ना हो वो भी इस रात की बरकत से साहिब क़द्र हो जाता है, इसलिए इसका नाम लैलतुल क़द्र है। और नंबर 5, या इसकी वजह यह है कि इसमें क़द्र वाली किताब नाजिल हुई, या ये कि इसमें क़द्र वाले फ़रिश्ते नाजिल होते हैं। इसमें इख्तलाफ है कि शब क़द्र कौन सी रात है। इसके मुतालिक 6 अक़वाल हैं। नंबर 1, रमज़ानुल मुबारक की पहली रात, 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात। और बात का कौल है कि शब क़द्र माह रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में मुंतकिल होती रहती है। शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर, यानी तुमने क्या जाना कि क्या है शब क़द्र। शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। हज़रत सैयदना मुजाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि शब क़द्र में इबादत और नेक अमल ऐसे 1000 महीनों की इबादत और नेक अमल से बेहतर हैं जिसमें शब क़द्र ना हो। और हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास बनी इसराइल के एक शख्स का तज़किरा हुआ जिसने 1000 माह अल्लाह ताला की राह में जिहाद किया। सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान को इससे बहुत ताज्जुब हुआ और तमन्ना करने लगे कि काश इनके लिए भी ऐसा मुमकिन होता। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ की, ए मेरे रब, तूने मेरी उम्मत को कम उम्र अता फरमाई, अब इनके आमाल भी कम होंगे। तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब क़द्र अता फरमाई और इरशाद फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है जो मैंने तुझे और तेरी उम्मत को हर साल अता फरमाई है। ये रात माह रमज़ान में तुम्हारे लिए और क़यामत तक आने वाले तुम्हारे उम्मतियों के लिए है जो 1000 महीनों से बेहतर है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलइल फ़ज्र, यानी इसमें फ़रिश्ते और जिब्रील उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए, वो सलामती है सुबह चमकने तक। मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि इस रात फ़रिश्ते अगले साल तक के लिए हर वो हुक्म लेकर उतरते हैं जिसका अल्लाह ताला ने फ़ैसला फरमा दिया है। और ये रात तुलूए फ़जर तक ऐसी सलामती वाली है कि इसमें ना कोई बीमारी होगी ना कोई शैतान भेजा जाएगा। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो ईमान की वजह से और सवाब के लिए शब क़द्र में क़याम करे इसके गुज़िश्ता गुनाह बख्श दिए जाएंगे। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर से मरवी है कि कुछ सहाबा इकराम ने आखिरी 7 रातों में ख्वाब में शब क़द्र देखी तो हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं देखता हूँ कि तुम्हारे ख्वाब रमज़ान की आखिरी 7 रातों में मुत्तफ़िक हो गए हैं, बस इसे जो तलाश करना चाहे वो आखिरी 7 रातों में तलाश करे। और हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 दिनों में इबादत के लिए कमर बस्ता हो जाते, ख़ुद भी तमाम रातें जाग कर गुजारते और घर वालों को भी जगाते।
دوستو شب قدر کی علامت کیا ہے؟ تو حضرت سیدنا جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، میں نے شب قدر کو دیکھا پھر مجھے بھلا دی گئی، لہذا تم اسے رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو، اور یعنی اس کی پہچان یہ ہے کہ یہ ایک خوشگوار رات ہے، نہ گرم نہ سرد۔ اس رات چاند کے ساتھ شیطان نہیں نکلتا یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جاتی۔ حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اگر مجھے شب قدر کا علم ہو جائے تو میں کیا دعا کروں؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم یہ دعا کرو، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، یعنی اے اللہ تو بہت معاف کرنے والا، کرم فرمانے والا ہے، معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، بس مجھے معاف فرما دے۔ حضرت سیدنا محمد بن کعب سے مروی ہے کہ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ مہاجرین صحابہ کے گروہ میں تشریف فرما تھے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بھی موجود تھے کہ شب قدر کا تذکرہ ہوا، بس ان حضرات نے شب قدر کے متعلق جو کچھ سن رکھا تھا کہہ دیا، لیکن حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما خاموش رہے۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ سے استفسار فرمایا کہ اے عبداللہ بن عباس، آپ گفتگو کیوں نہیں کر رہے؟ آپ بھی کچھ بولیے، بولنے پر پابندی نہیں۔ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو یوں ارشاد فرمایا، بے شک اللہ عز و جل طاق ہے اور طاق کو پسند فرماتا ہے۔ اس نے ایام دنیا کو اس طرح بنایا کہ وہ 7 کے گرد چکر لگا رہے ہیں، یعنی ہفتے میں 7 دن ہیں۔ انسان کو بھی 7 چیزوں سے پیدا کیا، ہمارے رزق کو بھی 7 چیزوں سے پیدا کیا، ہمارے اوپر 7 آسمان بنائے اور نیچے 7 زمینیں بچھائیں، 7 سمندر بنائے، سجدے میں زمین پر لگنے والے اعضاء 7 بنائے، قرآن مجید میں 7 قسم کے رشتہ داروں سے نکاح حرام فرمایا اور 7 قسم کے ورثاء پر وراثت تقسیم فرمائی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سورہ فاتحہ کی 7 آیات عطا فرمائی اور شیاطین کو بھی 7 کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ لہذا میرا خیال یہ ہے کہ شب قدر رمضان کی 27ویں رات ہے اور اللہ تعالیٰ زیادہ بہتر جانتا ہے۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ متعجب ہوئے اور ارشاد فرمایا، اے لوگو، ابن عباس کی طرح کون روایت بیان کر سکتا ہے؟ ایک قول یہ ہے کہ اس رات کو نور کے ساتھ خاص کیا گیا اور فضیلت دی گئی جو آسمان سے اللہ تعالیٰ کے نوری جھنڈے کی مثل نازل ہوتا ہے۔ ایک قول یہ ہے کہ وہ نور بڑے خیمے کی مثل ہے، اور بعض نے کہا وہ طوبہ درخت کا نور ہے، بعض نے کہا رحمت کا نور ہے، بعض نے کہا حمد کے جھنڈے کا نور ہے، بعض کا قول ہے کہ ملائکہ کے پروں کا نور ہے، ایک قول یہ ہے کہ عبادت الہی کا نور ہے، اور ایک قول یہ ہے کہ اہل معرفت کے اسرار کا نور ہے، ایک قول یہ ہے کہ یہ ہیبت کا نور ہے۔ پھر شب قدر ایسی پسندیدہ رات ہے جو تمام راتوں سے افضل ہے۔ بعض علماء کرام نے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان لیلۃ القدر خیر من الف شہر کہ یہ تفسیر کی ہے کہ اس سے مراد ہے کہ اس ایک رات میں 1000 مہینوں سے زیادہ رحمت ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ گویا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اس ایک رات میں نافرمانوں اور گناہ گاروں پر میری اس سے زیادہ رحمت ہوتی ہے جتنی 1000 مہینوں پہ ان پر ہوتی ہے۔ اس رات کو شب قدر کہنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی قدر و منزلت اور عظمت بہت زیادہ ہے۔ حضرت ابو الفضل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا قول ہے کہ شب قدر میں رزق، موت، امراض، مصائب، بلائیں، عافیت، فرحت، سرور، نفع، نقصان اور آئندہ سال کی شب قدر تک کی تمام باتیں لکھ دی جاتی ہیں۔ دوستوں، اللہ تعالیٰ نے ہم پر اپنا خاص انعام اور اکرام فرمایا اور بغیر کسی بدلے کے بڑی بڑی نعمتیں عطا فرمائی اور اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے نوازا اور ان کی برکت سے ہلاکت سے بچایا اور ہدایت عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے۔ ہمیں اپنی زندگی کے ایام میں رحمت الہی حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ موت کے فرشتے نے کوچ کا اعلان کر دیا ہے، اور شب قدر کو غنیمت سمجھنا چاہیے۔ شاید ہم سعادت مندوں کے گروہ میں شامل ہو جائیں، اس لیے کہ یہ رات زمانے کی تمام راتوں سے افضل ہے اور 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو بھی اس رات میں دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرماتا ہے اور اس کی آرزو اور مقصد پورا فرماتا ہے۔ جو بھی کچھ مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے اور اس پر فضل و کرم فرماتا ہے۔ جس نے شب قدر کو عبادت میں گزارا وہ کامیاب ہو گیا۔ کتنا سعادت مند ہے وہ شخص جس نے اس کو دیکھ لیا، بلا شبہ اس نے قابل فخر بھلائی کو پا لیا۔ صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ شب قدر طاق راتوں میں تلاش کی جاتی ہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ، سوالی تیرے رحمت کے دروازے پر کھڑے ہیں اور فقراء تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، اور مساکین کا سفینہ تیرے بحر کرم کے ساحل پہ کھڑا ہے جو تیری وسیع رحمت کی امید رکھتے ہیں۔ یا الہ العالمین، اس مہینے اگر تو صرف ان لوگوں کی ہی عزت بلند کرے گا جنہوں نے تیری رضا کے لیے روزے رکھے اور قیام کیا، تو گناہ گاروں کے سمندر میں غرق لوگ کہاں جائیں گے؟ اگر تو صرف اطاعت کرنے والوں پر رحم فرمائے گا تو نافرمانوں کا کیا بنے گا؟ اگر تو صرف نیکوں کو قبول فرمائے گا تو نافرمانوں کو کون سہارا دے گا؟ یا الہی، روزے دار کامیاب ہو گئے، راتوں کو قیام کرنے والے کامیابی کی چوٹی پر پہنچ گئے اور اخلاص والے نجات پا گئے۔ یا ارحم الراحمین، ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، ہم پر رحم فرما اور ہمیں اپنے فضل و احسان سے نواز دے، اور ہم سب کو اپنی رحمت کے ذریعے بخشش دے۔ آمین۔